बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान और करम है कि अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों को इंसान बनाया और इंसान के साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस्लाम भी अता किया और अहले किताब भी बनाया। मैं अहले किताब इसलिए कह रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने दुनिया में जितने भी मजहब हैं उनमें अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम को अहले किताब और अहले इल्म बनाया। यानी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इस्लाम एक ऐसा मजहब है जो इल्म और तालीम पढ़ने और लिखने की तरफ अल्हम्दुलिल्लाह तवज्जो दिलाता है और इसके अंदर कई साइंसदान भी निकले हैं और कई अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़े लेक्चर्स भी निकले हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हम उसी इस्लाम से आते हैं जिसमें पढ़ने और लिखने की तरफ ज़्यादा तवज्जो दिया गया है। और इसी तरीके से हमारे शहर बेंगलुरु में एक इलाका है जो टैनी रोड और मोदी रोड के नाम से मशहूर है। इस इलाके को कई लोगों ने इसलिए अनदेखा कर दिया है कि ये ना पढ़ने से जाना जाता है ना लिखने से ये लोग जानते हैं, तो इसलिए जो है कई लोग इसे बहुत ही पीछे कर दिए। लेकिन ऐसे माहौल में अल्हम्दुलिल्लाह कई तंजीमों ने इसमें ऐसे काम किए हैं कि यहाँ पर पढ़ने और लिखने, दीनी और दुनियाई दोनों तालीमात को आम करने में बहुत ज़्यादा काम किए हैं। उन्हीं में से अल्हम्दुलिल्लाह एक तंजीम MFGN भी है जो कई सालों से अल्हम्दुलिल्लाह इस इलाके में दीनी तालीम और दुनियाई तालीम और माशरे को अच्छे तरीके के तरफ लेकर जाना और माशरे को अच्छे हालात के तरफ लेकर जाने में बहुत ज़्यादा काम कर रही है। तो आज जो हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं और आज जो मालूमाती प्रोग्राम कर रहे हैं इसमें वही आएगा इंशाअल्लाह। टैनी रोड के इलाके में जो ये एक तंजीम MFGN जो इस इल्म के ऊपर काम कर रही है उसके अंदर उनके क्या तासुरात हैं, उन्होंने कैसे इस काम को आगे बढ़ाया, किस तरीके से इस काम को किए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज उसी जिम्मेदार MFGN के ही एक जिम्मेदार से इंशाल्लाह इसके ताल्लुक से कुछ पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सदीक भाई खैरियत से हैं? वालेकुम अस्सलाम अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। इस प्रोग्राम में आपको मैं खुशामदीद कहता हूँ। माशाल्लाह। MFGN के आप भी एक रुकन है अल्हम्दुलिल्लाह, कई सालों से इस पर आप भी काम कर रहे हैं। तो ये MFGN है क्या? सबसे पहले मैं आप सबको इस महफिल में मदरसा फैज़ान गरीब नवाज MFGN की कुछ बातें रखने के लिए आपने मुझे मौका दिया। मैं आपका शुक्र गुजार हूँ कि आपने मुझे बात करने का और हमारे मदरसा फैज़ान गरीब नवाज MFGN के कुछ बात रखने का मौका दिया। माशाअल्लाह। सबसे पहले मैं नाजरीन को भी हमारे मदरसा फैज़ान गरीब नवाज के कुछ तासुरात सुनाने से पहले सब तारीफ़ें उस परवरदिगार रब अज़्ज़ा व जल के लिए और दुरूद पाक प्यारे आका अहमद मुस्तफ़ा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आपका सवाल फिर से एक मरतबा। माशाल्लाह। ये MFGN का फुल फॉर्म क्या है? ये MFGN ये अल्हम्दुलिल्लाह ये जो मदरसा है फैज़ान गरीब नवाज है। ये किस मकसद से बनाया गया सदी मोदी रोड में, जबकि इतनी तंजीमें अल्हम्दुलिल्लाह काम कर रही हैं लेकिन कहीं जगह देखा गया है कि तालीमात के ऊपर काम नहीं कर रही, लेकिन MFGN बनाने का मकसद क्या था, ये क्यों बनाया गया? माशाल्लाह आपका सवाल बहुत बेहतरीन है, क्योंकि आप खूब ही जानते हैं हमारे इस इलाके में जो DJ हल्ली कहा जाता है जो टैनी रोड के करीब ही में पड़ता है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे तहरीकें अपने अपने वक्त पर काम कर रही है, अपने अपने वक्त के हिसाब से अपनी अपनी जगहों पर भी। इस हमारे इलाके में बहुत सारे गरीब होने की वजह से और इस इलाका बहुत अंदर होने की वजह से कोई भी तहरीक आने से थोड़ी करकरा यानी अपने आप में दिल में कुछ मलाल महसूस करती है, आने जाने में कोई दुश्वारी होती है। और हमारा इलाका तो DJ हल्ली पूरी जगह आम है कुछ मामलात की वजह से। अल्हम्दुलिल्लाह इस इलाके में मदरसा बनाने का मकसद हमारा एक ही था कि जो हमारे अहले सुन्नतुल जमात
کہ مساجد جو جس جگہ ہم رہتے ہیں وہاں پر تھوڑی دور پر ہے، تو وہاں پر ہم نے یہ محسوس کیا کہ وہاں پر بد مذہبوں کا زور تھا۔ تو ہم نے کچھ نوجوانوں سے ملاقات کی، کچھ ہمارے اسلامی بھائی اور جو ہمارے نوجوان تھے ان کے اندر کچھ جذبہ بھی تھا کہ کچھ کام کرے اہل سنت کا مسلک کے اعلیٰ حضرت پر۔ تو الحمدللہ ہم نے دیکھا جیسے ہی ہم نے نیت کی تو اس سے پہلے بد مذہب تو وہاں پر عام ہو چکی تھی۔ پھر ہم نے سوچا کہ کیسے یہاں پر کام کریں، یہ ذہن تھا ہمارا۔ تو ہم نے سوچے کہ شروعات کس طریقے سے کریں، کوئی اس میں فتنہ بھی نہ ہو، اندیشہ بھی نہ ہو، ایک میسیج بھی ہمارا اچھا جائے۔ تو ہم نے ہمارے علاقے کے ایک مجاہد اہل سنت بھی ہیں، ایک مرد قلندر بھی ہیں، ایک ولی صفت آدمی بھی ہیں، صوفی جس کی میری مراد خطیب و امام مسجد حسینیہ کے تھے، جی جی حضرت علامہ جو معافی چاہتا ہوں حضرت صوفی ملت یم محمد باشا چشتی القادری ماشاء اللہ دامت برکاتہم رحمۃ اللہ علیہ، الحمدللہ بہت سالوں سے حسینیہ مسجد میں خدمت دے رہے تھے۔ ماشاء اللہ ہم نے ان سے ملاقات کی کہ پورا ماجرہ ان کو سنایا، یہ ہر علاقے اور ہر گلی سے واقف تھے۔ جی تو الحمدللہ ان سے بات کرنے پہ حضرت نے مشورہ دیا کہ میلاد کی محفل کا آغاز تھا، میلاد اور جشن 11ویں شریف سمجھو، اس کا آغاز کچھ غالباً تھا۔ تو ہم نے حضرت سے جا کر مشورہ لیا، تو حضرت نے یہ کہا کہ آپ میلاد سے شروع کیجیے۔ ماشاء اللہ تو جو غالباً مجھے یاد پڑتا ہے کہ 1 تاریخ 10واں مہینہ یا 9 تاریخ 1واں مہینہ جی 2015 میں ہم نے جشن عید میلاد النبی اور جشن غوث الورا جی جی کا ایک منعقد کیا، ایک وقت طے کیا اسی مہینے میں۔ الحمدللہ حضور صوفی ملت نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، تو حضرت ہی کے ہاتھوں سے ہم نے پروگرام کا پھر سے آغاز کیا۔ ماشاء اللہ اس سے پہلے بھی پروگرام ہوتے تھے، ہمارے جو بڑے بزرگ تھے گلی کے اس علاقے کے ڈی جے ہلڈی میں، جو علاقے سے مراد ہے میری ٹیپو گلی، مودی روڈ میں ایک علاقہ ہے، ایک گلی ہے ٹیپو گلی، وہاں پر الحمدللہ پہلے کرتے تھے، کچھ معاملات کی وجہ سے بند ہو گیا، تو ہم نے پھر سے حضور صوفی ملت کی تعلیمات پر شروع کیے۔ ماشاء اللہ، یعنی اگر آپ جو ڈیٹ بتائے اس ڈیٹ کا حساب اب تک لیا جائے تو تقریباً 15-16 سال تو یوں ہو گئے مدرسے کے؟ غالباً شاید ہو گئے ہوں گے۔ جی ماشاء اللہ۔ اچھا، جب آپ نے یہ شروعات کی ہے مدرسے کی جی تو ظاہر سے بات ہے ہر کوئی جب شروعات کرتے ہیں تو الحمدللہ مشکل آئے بغیر تو ان کو مشکل آئے بغیر تو کام چلتا نہیں ہے۔ جی تو ماشاءاللہ آپ نے مدرسہ شروع کیا ہے اور آپ بتا رہے ہیں کہ ایسا علاقہ ہے جہاں پر کوئی سپورٹ بھی نہیں کرتے ہیں، کوئی یہ بھی نہیں کرتے ہیں، یہ ظاہر سے بات ہے، وہاں کے حالات کی وجہ سے کچھ لوگ وہاں پر سپورٹ کرنے سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ جب آپ یہ تمام چیزیں کر رہے تھے تو کیسے مشکلات کو آپ لوگ فیس کیے تھے وہاں پر، کیسے تکلیفات کو فیس کیا؟ کیا کوئی مشکل تکلیفات ہوئی یا کوئی آپ کو سپورٹ دینے والا تھے یا کسی کے سپورٹ سے چلا؟ ماشاءاللہ بہت بہترین سوال ہے آپ کا۔ جیسے میں نے بتایا کہ حضور صوفی ملت کے مشورے سے ہم نے جشن عید میلاد النبی اور جشن غوث الورا کا پروگرام منعقد کیا، اسی کے چند دن یا مہینے لے لو، غالباً 15 یا 1 مہینہ غالباً تھا کچھ، تو ہم نے ایک جگہ ایک طے کیا کہ یہاں پر ہم مدرسہ فیضان غریب نواز شروع کریں، ماشاءاللہ جی کہ یہاں سے غریب جو بچے ہیں، جی جو غریب طبقے کے ہیں، ہاں کہ جو بچے کو جو جا نہیں رہے ہیں، ان سے ہم ملاقات کریں، گھر گھر جا کر ان کو لے کر آئیں گے۔ تو ہم ایک جگہ کو طے کیے، تو ہمارے پاس سب سے پہلے مین مسئلہ آتا ہے کہ پیسوں کا۔ جو ہمارے پاس نوجوان تھے ہمارے، ماشاءاللہ بہت سارے نوجوان، اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے، آمین ان لوگوں کا معمول بھی یہی تھا کہ کام کو جائیں گے تو کما کر لائیں گے تو کھائیں گے، اللہ نہیں تو کچھ نہیں۔ ماشاء میرا بھی یہی معمول تھا۔ اللہ جی جب مجھے یاد پڑ رہا ہے کہ ہم کچھ کام کرتے تھے شیواجی نگر میں، غالباً بہت کم پیمنٹ تھا، تو گھر بھی اس میں گزارا بھی کرنا تھا، مدرسہ بھی جو نیتیں ہم نے کی وہ بھی کرنا تھا۔ تو الحمدللہ ہمارے نوجوانوں نے ساتھ دیا، کسی مالدار سے ہمارا تعلق نہیں ہے، کوئی ہمیں بیک گراؤنڈ سپورٹ بھی نہیں تھا، خالی صوفی ملت کی تعلیمات پر، ان کے مشورے پر
اور دیگر ہمارے اہل سنت والجماعت کے جو مساجد کے علماء تھے، ان سے جن سے ہم سے رابطہ تھا، ان سے بھی مشورہ کیا. اب مین دشواری یہ آئی کہ ہم جگہ کہاں پر طے کریں گے. ہمارے پاس تو پیسہ ہے نہیں ایڈوانس دینے کے لیے، کرائے پر لے کر چلیں. اللہ ایک ہمارے ذمہ دار بھی ہیں سید صاحب، جی ماشاء اللہ. ان کے والد صاحب اللہ ان کی انتقال ہو گیا غالباً وہ اسی مہینے میں، مدرسہ اوپن ہونے کے بعد 1 سال یا 6 مہینے کے بعد. جی جی. تو جیسے آپ ممبئی میں دیکھتے ہوں گے جو بامبے ٹو گوا ٹائپ گھر میں شیڈ وغیرہ بناتے تھے، ہاں جی جی. تو الحمدللہ ان کا کارخانہ تھا وہاں پر. اچھا گھر نیچے تھا، ان کے اوپر کارخانہ تھا. اچھا اچھا. تو ہمارے افضل بھی جی نام ان کا، اچھا. اللہ ان کی مغفرت فرمائے، آمین آمین. کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا فرمائے. آج تک جو بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کو جی. تو ثواب پہنچا ہے. ماشاء اللہ. سید انہوں نے ماشاءاللہ سید زادے بھی تھے ماشاء اللہ. ماشاءاللہ. انہوں نے جب بھی ہم پروگرام کچھ بھی فاتحہ خوانی کرتے تو ہمیں بلاتے کہ صادق بھائی مجھے تبرک وغیرہ دے دیجیے. تو جب ہم نے سوچا سامی مخالفوں کا کچھ مساجد وغیرہ بھی تھی، تو انہی کے اپوزٹ الحمدللہ ان کا گھر تھا. جی جی. تو انہوں نے مجھے دعوت دی، صادق بھائی آپ مدرسہ اوپر چلا دیجیے. اللہ نے ان کو ہدایت دی، غوث پاک نے ہدایت دی. غریب نواز کے نام کا مدرسہ تھا. غریب نواز الحمدللہ ان کو غریب نواز کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے توفیق دی، تو انہوں نے مجھے جگہ دے دی. ماشاء اللہ. جگہ دینے پر وہاں پر ہم نے آغاز کیا. اب اس کے بعد دشواری یہ آئی کہ اب رکھیں گے حضرت کو کیسے. اچھا. تو ہم نے سوچا استاد کو رکھیں گے تو پیمنٹ بھی دینا ہوگا، بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے اس چیز میں ماشاء اللہ. اب اس کو مینٹین کریں گے کیسے. جی. آپ واللہ میں بتا رہا ہوں آپ کو، یہاں پر ہمارے علاقے کے قریب میں جی جی مودی ضیاء مسجد ہے. جی. وہاں سے ہم نے اس مسجد کے خطیب و امام سے بات کی. جی تو وہاں کے نائب جو موزن صاحب تھے، جی. ان کو ہم نے مدرسے میں چند دن کے لیے آغاز جیسے مدرسہ شروع کیا تو انہی کو رکھا. ماشاء اللہ. کچھ جو تنخواہ تھی جو ہماری طاقت کے اعتبار سے ہم نے جو طے کیا ہم نوجوانوں نے، اسی سے ہم گزارا کر رہے. اچھا. اللہ اکبر. جی جی. ماشاء اللہ. جب اتنا سب کچھ ہو رہا تھا تو ماشاء اللہ اتنا پورا ہوا، تو میں نے بھی سنا ہے کہ ماشاء اللہ آپ نے جب یہ چیزیں کیے تو بچے بڑھتے گئے، پھر جگہ کی تنگی ہوئی تو پھر جگہ کو تبدیل بھی کیا گیا. پھر ماشاء اللہ ایک MF جین کا ایک سپنا بھی ہے اور نیت بھی ہے کہ ان بچوں کے لیے ایک بڑی مسجد لیا جائے، ایک مسجد کی جگہ بنا دیا جائے، مسجد کے لیے جگہ لیا جائے، پھر وہاں پر جو ہے بچوں کی تعلیمات دیا جائے. تو اس پر کام بھی ہوا تھا، میں نے سنا تھا، لیکن پھر کچھ مسائل کی وجہ سے نہیں ہوا. وہ کیا تھا آپ بتا سکتے ہیں کیا تھا مسائل؟ ماشاءاللہ آپ نے دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا. جیسے ہم نے الحمدللہ مدرسہ شروع کیا تھا، جب الحمدللہ غالباً ہمارے پاس بچے، وہاں کے خواتین بھی الحمدللہ اتنے زبردست تھے کہ غوث و خواجہ کے چاہنے والے تھے اس علاقے میں. الحمدللہ جیسے ہی ہمارے نوجوانوں کی بات پر لبیک کہتے ہوئے اسی وقت ہمارے پاس 70 پر 5 یا غالباً 70 بچے ہمارے پاس جمع ہو چکے اسی جگہ پر. ہم نے دیکھا پھر کیسے کریں گے. اب وقت بھی ہمیں طے کرنا تھی. پھر ہم 2 کلاس شروع کیے، عصر سے مغرب، مغرب سے عشاء. ماشاءاللہ. تو 1 سال غالباً یا چند سال اسی شٹ پر چلا. اس کے بعد پھر ایک جگہ ہم نے پھر دوسری جگہ پہ تبدیل کی مدرسے کو. پھر وہاں پر ایک چند دن چلنے کے بعد بہت ساری دشواری آئی کہ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ حضرت کو پیسے دینے کی ہمارے پاس طاقت بھی نہیں تھی. تو ہمارے کبھی میں پڑھا لیتا تھا اس میں بیٹھ کر اپنا وقت نکال کر چند دن یا چند مہینے سمجھو. پھر ہمارے دوسرے بھی نوجوان تھے، وہ بھی الحمدللہ اس میں ذہن رکھتے تھے، علم سے واقف تھے، تو وہ بھی کچھ پڑھا لیتے تھے بیٹھ کر. پھر ہم نے سوچا کہ ہمارا بھی کچھ کام ہے، تو پھر نہیں اسی کو حضرت ہی ایک عالم دین بعمل اچھے مخارج کے ساتھ. ہمارا یہ معمول ہے کہ ہر مدرسے میں مخارج کی کمی آتی ہے. تو ہم نے سوچا کہ ایک اچھا بہترین ایک رزلٹ نکلے بچوں کا، بچے اچھی تعلیم حاصل کریں. تو پھر ہم نے طے کر پھر ایک دوسرے حضرت کو بلایا. بلا کر ہم نے پھر سے وہاں پر شروع کر پھر وہاں سے پھر ہم نے روڈ پر مصلی ایک جگہ تھی، پھر وہاں پر ایک ہمارے نام ان کا غالباً کچھ ہے، ہم ان کو طیبہ کہتے ہیں. انہوں نے جگہ ہمیں روڈ پر جگہ دی، وہاں پر ہم نے مصلی قائم کیا الحمدللہ. پھر بھائیکوں بچوں کا جو مدرسہ ہم نے الگ کیا اور مرد بچوں کا مدرسہ الگ کیا. ماشاءاللہ. چلا رہے تھے ایسے ہی.
जी जी बाद में हमने सोचा कि हमें नमाज की भी दुश्वारी हो रही थी वहाँ पे, जी, बहुत जी। ज़्यादा नमाज की। यहाँ से फिर मोदी ज़िया जाना या हुसैनिया जाना, अकायद के हमारे मसलक के नज़दीक हमारी जो मसाइल हैं, इस वजह से हमें नमाज की भी दुश्वारी हो रही थी। जी हमने सोचा कि यहाँ पर हमें नमाज के लिए भी कुछ बनाना चाहिए। जी जी तो पहले हमारा तो मुसल्ला मकतब था, जी मकतब से हमने फिर एक स्टेप आगे लिया कि मुसल्ला भी बनाए। जी जी तो वो जगह दिए, जी। तो हमने कुछ इंतजाम किए, वहाँ पर शेड वगैरह बनाए रोड पे, अच्छा। मेन रोड पे। जी तो वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह 5 वक्त की नमाज भी होती है, जी तरावी भी होती है। अल्हम्दुलिल्लाह वो बनाकर हम अब फिल वक्त 5 साल हो चुके हैं माशाल्लाह। गालिबन। जी कमो पेश हो सकता है कहने में मेरे। तो वहाँ पर हमने तरावी भी शुरू की है, 5 वक्त की नमाज होती है, जुम्मा नहीं है वहाँ जी पर। जी फिर हमने देखा कि हाजत के लिए बच्चों को भी परेशानी होती है। बच्चे की तादाद अल्हम्दुलिल्लाह बैको बच्चे और मर्द बच्चे मिलाकर हमारे पास 110 बच्चे हैं। माशाल्लाह। हमने सोचा कि एक उस्ताद असर से मगरिब, फिर मगरिब से इशा, एक बाजी हैं वो पढ़ाती हैं, फिर हजरत हैं वो भी असर से मगरिब, मगरिब से इशा, और मुसल्ले की भी जो नमाज के मामला थे वो भी देख लेते हैं। ये 2 शिफ्टिंग है हमारी। तो उसमें हमने देखा कि बच्चों की तादाद बढ़ रही है। अब हमारे पास और एक उस्ताद को रखने के लिए हमारे पास तनख्वाह देने के लिए पैसे नहीं है। जी फिर हमने सोचा, मुसल्ले की भी तरकीब हुई अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद सोचा कि अब बच्चों को हाजत के लिए जगह नहीं है। वो जो मुसल्ला है जी सिर्फ वजू खाने के लिए 4 नल हैं, अब बचत के इंतजाम हैं, वो हाजत के लिए तो जगह नहीं है। अब जो आवाम भी वहाँ की नमाज के लिए तशरीफ ला रही है, माशाल्लाह। तो हमने देखा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास नौजवान भी और जुड़ते गए। जी नौजवान वो भी कम तबके की है, गरीब ही है, जज्बा है, अल्हम्दुलिल्लाह। गरीब नवाज के चाहने वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जज्बा है कि पैसे नहीं है। जी जी फिर भी हमारे पास नौजवान आए, जुड़े अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत सारे सुन्नियत में भी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अकायद के मामले में आप जो मैं कह रहा हूँ शायद समझ रहे होंगे आप। जी जी समझ सकता हूँ। बाद हमने सोचा, पूरे नौजवानों ने बैठकर मशवरा किया, मुसल्ले में बैठकर कमेटी वालों ने, नौजवानों ने, एक जगह लेंगे, कदम बढ़ाएंगे। एक कदम बढ़ाएंगे तो ऑटोमेटिक वो कुछ शेर भी है ना, कदम आगे बढ़ाते जाएंगे तो कोई ना कोई साथ आता रहेगा। तो हमने जगह ली, लेने से मुराद यानी कि एक जगह तय किए, टोकन भी दिए थे वहाँ पे। कुछ वजूहात की वजह से, कुछ गलाटा होने की वजह से, बदमज़हबों की तरफ से, यहाँ तक कि मारा मारी का भी मामला हुआ। अच्छा, बदमज़हबों की तरफ से जी जी जी। हो रहा था। अच्छा और हमें कोई भी कहे, कोई भी जो तंजीम है हमारी, जी आप समझो कि सपोर्ट नहीं की। अल्लाह। हमने वो जगह सबके दरवाजे भी खटखटाए, कोई हमें साथ नहीं दिया। तो अच्छा। उस जगह है ना, फिर से मजबूरी की वजह से हमने वापस देना पड़ा। वापस भी कर दिए? जी जी जी। दूसरों ने आकर कुल ये किए, जी वो वापस चले गए। वो जो हमारी हमने पैसे दिए थे हाँ अल्हम्दुलिल्लाह 50,000 के करीब, कुछ वापस आ गए। फिर कुछ हमने उसमें चंदा वगैरह भी किया था मस्जिद के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास वो पैसे अमानत जगह के तौर पर आज भी कमेटी के पास मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। कभी भी जो भी हिसाब है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कैशियर साहब के पास वो हिसाब किताब मौजूद है। तो नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह इन बातों से हमें पता चला कि रकम रखते हुए दीन का काम करना एक अलग बात है, लेकिन पैसेदार ना होकर, मालदार ना होकर भी दीन का कुडन रखना एक अलग बात है, अलग ही सवाब है। माशाल्लाह, हमने जब MFGN की टीम के लोगों की बातें सुनी तो इसमें अक्सर पूरे नौजवान ही हैं और ऐसे हैं कि सुबह कमाते हैं तो रात को खाते हैं। फिर भी उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए और तालीमात के लिए, तालीम दीन और इल्म दीन सिखाने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह जो इन्होंने कुर्बानियाँ की हैं, यूँ समझे कि हमें तो लगता होगा कि वो बहुत कम है, लेकिन कुछ भी ना रहकर कोशिश करना ये बहुत ज़्यादा है। सब कुछ रहकर कोशिश करना ये अलग बात है, लेकिन कुछ भी ना होकर कोशिश करना ये अलग बात है। माशाल्लाह, जब आप MF ना सब कुछ करते हुए आ रहे हैं, आखिर आगे का क्या मकसद है? क्या सोचे हैं आप लोगों ने? आगे का क्या आप लोगों का मकसद क्या है? आगे किस तक आप लोग जाना चाह रहे हैं? हमारा एक ही मकसद है, हमें नाम नहीं चाहिए। जी सबसे पहले तो हमारा कोई नाम ना हो। अच्छा हमें अल्लाह तबारक व तआला हमें हासिदों के हसद से भी बचाए, और हमें सबसे पहले हसद करने से अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत फरमाए, आमीन रियाकारी से बचाए, आमीन। दिखावे से भी बचाए। अच्छा जरूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मकसद एक ही है कि हम बच्चों को डीजे हल्ली के, खास तौर पे जिस हमारा इलाका है, जी सिर्फ हम वक्त वहीं पर ना रहें, जी जी हम आगे भी बढ़ें। माशाल्लाह। जैसे हमारे इलाके में बहुत सारे इलाके हैं, डीजे हल्ली हो गया, और डीजे हल्ली में बहुत सारे इलाके हैं, जैसे मोदी रोड में
ٹیپو گلی جس میں علاقے سے آتا ہوں جو مدرسہ ہے وہاں پر، اس کے بعد کوٹرز، روشن نگر وغیرہ وغیرہ بہت سارے علاقے ہیں، وہاں پر بھی ہمیں کام کرنا ہے، ماشاءاللہ سنیت کا بہت کام کرنا ہے، صحیح، کیونکہ ہماری آنے والی نسلیں اسی مسلک پر رہنا ہے تو ہمیں کام کرنا ہے۔ ضروری ہمارا مقصد یہی ہے کہ الحمدللہ ہمارے بچے اچھی دینی تعلیم اہل سنت اور مسلک اعلیٰ حضرت پر رہ کر لیں، ماشاءاللہ ٹھیک ہے۔ اور دوسرا ہمارا ہے کہ صرف دین ہی کی تعلیمات میں نہ رہیں، ہم نے یہ بھی سوچا، ہماری کمیٹی میں بات بھی ہوئی تھی کہ کچھ کریں بچوں کے لیے، مدرسے کے ساتھ ساتھ کچھ کمپیوٹر وغیرہ بچوں کو ہم سکھائیں جی، کہ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیائی تعلیم بھی ان کو مل سکے۔ ضروری، آج کے زمانے میں تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ جی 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 جی، ہم نے کوشش کی، ناکامی ملی، کیونکہ وہی ہر چیز میں کوئی ساتھ دینے والا نہیں تھا۔ جی، جو ہم نوجوان مل کر کرتے ہیں مدرسے کا، جو جتنا رقم اسی میں مینٹین ہو جاتا ہے، اور دوسرے کام سوچ رہے ہیں بہت سارے دینی تعلق سے اور دنیائی تعلیم کے واسطے، الحمدللہ بہت سارے ہیں ہمارے پاس، پلان ہیں، مشورے کیے ہیں، اللہ کرے غریب نواز کے صدقے میں کوئی ساتھ دے دے، ماشاءاللہ الحمدللہ انشاءاللہ کام بہت سارا کرنے کا نیت ہے، بچوں کو تعلیمات دینا ہے، اس کے علاوہ بچے اچھا پڑھے اور خود دوسرا دین کی سنیت کا وہ کام کرے، ہم رہیں یا نہ رہیں اس علاقے میں سنیت کا کام ہوتے رہے۔ انشاءاللہ اس مدرسہ فیضان غریب نواز کو الحمدللہ جو ہم نے پوزیشن جو صوفیہ ملت کے اور دیگر اہل سنت والجماعت علماء اہل سنت کے ذریعے سے ہم نے ڈالی، یہ ہم رہے نہ رہے اس مدرسہ صبح قیامت تک رہے انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک مسجد مدرسہ فیضان غریب نواز کے ساتھ انہی کے نام سے غریب نواز، دیکھو ہمیں غریب نواز سے سب کچھ ملا، دین ملا، بے شک، ایمان کی دولت سے مالا مال فرمایا، بے شک، تو ان کے نام سے اس علاقے میں ایک مسجد بن جائے، یہ ہماری خواہش ہے۔ ماشاءاللہ اس مسجد سے دین و سنیت کا کام عام ہو، مسئلے کے الگ رکھا ہوتا کام عام ہو۔ ماشاءاللہ، اور ہم نے اور بھی سوچا ہے، جیسے بہت سارے کام گنانے پہ ڈھولو، بہت سارے وقت تو ہے کام کرنے کے لیے، لیکن کوئی ساتھ دینے والا نہیں، یہی مسئلہ ہے۔ میں اللہ آسانی ہے۔ تو ماشاءاللہ ناظرین، ابھی ہم نے سنا کہ کتنی چیزیں ہوتی ہیں، یعنی ہم اپنے بچوں کو دینی تعلیم دینے کے لیے کتنا سٹرگل کرنا پڑتا ہے، کیا کیا کرنا پڑتا ہے۔ الحمدللہ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ ایک دور ایسا آئے گا کہ جب تک درہم نہیں ہوگا تو دین کا کام بھی نہیں ہوگا۔ تو الحمدللہ درہم اور دینار ہونے کے بعد ہی دین کا کام، آج کے دور میں درہم اور دینار کے بغیر کام ہونا مشکل ہے۔ اب درہم دینار سے مراد یہ نہیں کہ آپ دبئی ہی جا کر لا کر دیں، الحمدللہ ہمارا ایک روپہ جو ہے ہمارے بچوں کے مستقبل کے کامیابی کے لیے بہت بڑا وہ مدد ہو سکتا ہے۔ تو یہ ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی ہے، آپ بھی اتنا ہی اور ہم بھی اتنا ہی، ہم اپنے بچوں کی دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم اور ان کی مستقبل کو اچھا کرنے کے لیے ہم سوچ رہے ہیں۔ آپ بھی جہاں ہو سکے اپنے آس پاس کے بچوں کو بھی آپ غور کریں، اپنے بچوں کو بھی تعلیمات تربیت اور دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ نے آپ کو الحمدللہ طاقت دی ہے تو MFGN جیسے ان شعبوں کو بھی آپ مدد کریں الحمدللہ، تاکہ ان شعبوں کے ذریعے سے جو ہے اگر 10 بچوں کا بھی مستقبل اچھا ہو جائے تو انشاءاللہ ہمارے دین کا ہی بھلا ہوگا۔ تو بس اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اس ویڈیو بنانے کا مقصد فقط ایک ہی ہے، اس ویڈیو کے ذریعے سے کم از کم ہمارے بچوں کی مستقبل اچھا ہو جائے، آپ لوگ مدد کرنے والے بن جائیں، ہمارے بچوں کا مستقبل اچھا ہو جائے۔ بس اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں کامیاب نصیب عطا فرمائے، آمین بجائے۔